بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو نئے کاروبار کی کامیابی کے لیے ایک دعا بتاؤں گا. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل عابد راجہ کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیں. تو شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نیا کاروبار کرنے والے کاروبار کی کامیابی اور رزق کی خوشحالی کے لیے اس آیت کو روزانہ 141 مرتبہ پڑھے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کاروبار میں برکت دے گا. آیت کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. للہ ما فی السماوات والارض ان اللہ هو الغنی الحمید. پھر سن لیں. للہ ما فی السماوات والارض ان اللہ هو الغنی الحمید. اللہ ہی کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے، بے شک اللہ بے نیاز ہے. تعریف کی گئی صفات ہیں. صدق اللہ العظیم. اس دعا کو آپ دوستوں نے یاد کرنا ہے اور ہر روز 141 مرتبہ پڑھنا ہے. انشاءاللہ آپ کے کاروبار میں بہت برکت ہوگی.